मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला ने इन आयतों में क्या फरमाया कि इंसान बहुत जल्दबाज है, बेसब्रा है, गमों में डिप्रेशन में चला जाता है, खुशियों में इतराने लगता है, अपनी औकात से बाहर औकात भूल जाता है। हाँ, फरमाया चंद अलामतें अपने अंदर पैदा कर लो, चंद चीज़ें, तो ये कैफियत से निकल जाओगे। जब खुशियाँ मिलेंगी तो शुक्र अदा करोगे, अपनी औकात से बाहर नहीं निकलोगे, और जब गम होंगे तो सब्र की तौफीक मिलेगी तुम्हें। तो वो उन अलामतों की बेस क्या है, बुनियाद क्या है? अपना ताल्लुक़ अल्लाह से मजबूत कर लो, और उस मजबूत करने का सबसे बेहतरीन ज़रिया क्या है? अल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम दाइमून। नमाज को पाबंदी से पढ़ना शुरू करो। हम में से सब लोग नमाज पढ़ते हैं, कोई जुम्मे में पढ़ लेता है, कोई ईद की नमाज पढ़ता है, कोई आँख खुल गई तो पढ़ लेता है, नहीं खुली तो नहीं पढ़ता। हमारे महल्ले में एक साहब थे, हम 20, 25, 30 साल जहाँ रहे हैं, वो हमेशा फजर की दूसरी रकत में पहुंचा करते थे। हम उनसे कहते थे यार पहली रकत में क्यों नहीं? कहते हैं यार आंख देर से खुलती है। अब नमाज का टाइम अगर 5:15 बजे था तो वो पहुंच रहे थे दूसरी रकत में। फिर नमाज का टाइम आगे बढ़ा 5:20, तो भी वो कब पहुंच रहे हैं? दूसरी रकत में। नमाज 6 बजे हुई है तो भी कब पहुंच रहे हैं? ये है, आपको हर मस्जिद में ऐसे लोग नजर आएंगे, पहली सफ़ वाले, आखिरी सफ़ वाले। तो पहली सफ़ वाले चाहे नमाज जितना भी पीछे चली जाए वो पहली में ही बैठे हुए मिलेंगे आपको। दूसरी वाले हमेशा नमाज जितना आगे जाए पीछे जाए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो हमेशा कहाँ होंगे? दूसरी में ही होंगे। एक रकत निकलने वाले की हमेशा एक रकत निकली हुई होगी फजर में, और कुछ घरों में अखपल तरीके से पढ़ रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ना, इल्लल मुसल्लीन, पाबंदी से, दाइमून, नमाज कैसे होगी भाई? कंटिन्यूसली, पाबंदी से नमाज। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बेहतरीन सफ़े अव्वल है, और सबसे बदतरीन सफ़ आखिरी सफ़ है, जिसमें खड़े होने को हम बहुत सवाब समझते हैं, क्योंकि हमें पता है पिछली सफ़ में खड़े हुए इमाम सलाम फेरेगा फौरन पतली गली से निकल जाएंगे। सफ़े अव्वल का सबसे ज़्यादा सवाब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो लोग सफ़े अव्वल में नमाज पढ़ते हैं, जमात से नमाज पढ़ते हैं, क़यामत के दिन वो ख़ास मुक़र्रब लोगों में होंगे। देखो, जब भी किसी बड़े का दरबार लगता है, जो वीआईपी लोग होते हैं वो पीछे होते हैं या आगे होते हैं? जो वीआईपी होते हैं ना, जो वीवीआईपी होते हैं बिल्कुल साथ होते हैं, वीआईपी उससे थोड़ा से पीछे। और वो बेचारे जो बिल्कुल लो क्वालिटी के होते हैं, उन किसी को चप्पलों में जगह मिल रही होती है, किसी को जगह मिल नहीं रही होती, खड़े खड़े हुए ही होते हैं। तो अल्लाह ताला का भी ऐसे दरबार लगता है, और आखिरत में लगेगा। दुनिया में भी दरबार लगता है। दुनिया में अल्लाह का दरबार कहाँ लगता है? 5 टाइम मस्जिदों में लगता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो दुनिया में मेरे दरबार में आगे आगे आएगा ना, क्योंकि अभी मैं नजर नहीं आ रहा, अभी मैं नजर नहीं आ रहा, गैब पर ईमान लाया है, और वो मेरे सामने खड़ा होता है, आके अगली सफ में खड़ा होता है। तो ये कैसे हो सकता है कि आखिरत में जब मेरा दरबार लगे तो मैं उसको पीछे रख दूं? देखो, हम दुनिया में वीआईपी की डेफिनेशन अलग है, आखिरत में वीआईपी की डेफिनेशन अलग होगी। दुनिया में वीआईपी कौन होता है जी? 17वां ग्रेड, फिर 18वां ग्रेड, फिर 19वां ग्रेड, 1 लाख तनख्वाह वाला, 2 लाख तनख्वाह वाला, 2 करोड़ तनख्वाह वाला, 2 करोड़ तनख्वाह वाला, उसके बाद 2 अरब वाला। सही है ना? वो अलग कैटेगरी है, वो हम जैसे गरीब लोग वहाँ सोच भी नहीं सकते। वो वीवीआईपी होते हैं वो लोग, सियासतदान हो गए, नवाज शरीफ साहब हो गए, जनाब शहबाज शरीफ हो गए। ये ऐसे लोग हैं कि जब हम ऊपर देखते हैं इनके रुतबे की तरफ दुनिया के लिहाज से, तो हमारी पगड़ियाँ गिर जाती हैं। तो ये है दुनिया के भाई, तालीम के लिहाज से अलग कैटेगरी है भाई, ये वीआईपी है। तो आखिरत के वीआईपी की डेफिनेशन ही बिल्कुल क्या है? अलग।
اور اس کی ایک لاجک بھی ہے. آپ مجھے ایک بات بتاؤ, کمپنی آپ کو کوئی کام دے, جو کام کو فوکس کرے گا کمپنی کی نظر میں سب سے زیادہ ویلیو اس کی ہوگی نا. کیا خیال ہے؟ دیکھو, کمپنی نے کچھ لوگوں کو بھیجا کوئی پروجیکٹ دے کے, کسی دوسرے کنٹری میں بھیجا کہ یار ایک بلڈنگ بنانی ہے ہم نے یہاں. کمپنی آنے جانے کا ٹکٹ بھی دے گی, کھانے کا خرچہ بھی دے گی, علاج معالجے کے لیے 2-4 ڈاکٹروں کو بھی بھیج دے گی. تو بہت سارے لوگوں کے ذمے مختلف کام ہوں گے, لیکن ہدف سب کا ایک ہی ہوگا کہ ان سب نے مختلف کام کرنے ہیں. ڈاکٹر نے کوئی امپلائی بیمار ہو گیا تو اس کا علاج کرنا ہے, جو شیف ہے اس کا کام ہے ملازمین کو کھانا پکا کے دینا, سریا والا ہے اس کا کام ہے سریا ارینج کرنا, جو انجینئرز ہیں ان کا کام ہے بھائی میپ بنا کے دینا. یہ سارے ایک پروجیکٹ پہ عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے, لیکن ہدف سب کا کیا ہے؟ ایک, کہ یہ پروجیکٹ مکمل ہو جائے, یہ بلڈنگ مکمل ہو جائے. اب کمپنی کی نظر میں سب سے زیادہ ویلیو اس کی ہوگی جو اس پروجیکٹ کو فوکس کرے گا. اب کیا ہوا, ایک امپلائی ایسا تھا جس کے پاس بہت پیسہ تھا, وہ وہاں گیا اور کمپنی کے کام کو چھوڑ کر عیاشی میں لگ گیا. دائیں بائیں گھوم رہا ہے, کھا رہا ہے, پی رہا ہے, موج مستیاں کر رہا ہے, وی آئی پی تو ہے نا, بہت پیسے والا ہے. کمپنی کی نظر میں اس کی ویلیو ہوگی؟ کمپنی کہے گی بھائی تو جو مرضی کر, عیاشی کر, کھا پی, لیکن اس کو کمپنی نکال دے گی. دنیا میں اصول یہ ہے کہ آپ جب کسی کے ذمے کوئی کام لگاتے ہیں تو آپ کی نظر میں ویلیو اس کی ہوتی ہے جو آپ کے ویژن کا حصہ بنے, آپ کے ویژن کی تکمیل کا ذریعہ بنے. اگر آپ کا ہدف اور آپ کے ویژن کا وہ حصہ نہیں بن رہا, وہ ہوگا بھائی بہت بڑا آدمی ہوگا, ہمارا کیا لینا دینا اس سے. لوگ کہتے ہیں نا, ابے بھائی ہوگا وہ بہت بڑا, اپنے گھر میں ہوگا. کیا خیال ہے بھائی؟ تو محلے کا دادا ہوگا, اپنے علاقے میں ہوگا. کہتے ہیں نا لوگ, تو محلے کا دادا ہوگا, اپنے علاقے میں ہوگا. تو بہت سخی ہوگا, اپنے علاقے میں ہوگا. تو بڑا خوبصورت ہوگا, اپنی بیوی کے سامنے ہوگا. صحیح ہے نا, ہم نے کیا کرنا ہے تیری خوبصورتی سے. ایک مثال دے رہے ہیں. انسان ہمیشہ اس کو فوکس کرتا ہے کہ جو اس کے ہدف اور اس کے ویژن کا حصہ ہو. اس بیس پہ انسان کیٹیگری مختلف لوگوں کی کو مختلف کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتا ہے. وہ تو دیکھو, اس کائنات کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے, جس نے اس کائنات کو بنایا, جس نے اس کائنات کو بنایا, جو کریٹر ہے. اس نے ہمیں ایک پروجیکٹ دیا ہے, لیکن اس نے لوگوں میں مختلف صلاحیتیں پیدا کی ہیں. ہر شخص اپنی صلاحیتوں کے لحاظ سے اس پروجیکٹ کی تکمیل میں لگا ہوا ہے. اللہ نے ہمیں پروجیکٹ کیا دیا ہے؟ اللہ نے اس پروجیکٹ کو قرآن میں مختلف طریقوں سے بیان کیا ہے. ایک جگہ اللہ نے فرمایا کہ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفة امشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. اللہ فرماتے ہیں ہم انسان کو آزمانا چاہتے تھے, ہم نے پانی سے بنایا انسان کو, ہم چاہتے تھے ہم اس کو آزمائیں, لہذا ہم نے اس کو سننے اور دیکھنے کی, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی تاکہ یہ ہماری نشانیاں اپنی آنکھوں سے دیکھے اور دیکھ کے یقین کر لے کہ یہ سب کچھ خود بخود نہیں بن سکتا. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ یہ آٹومیٹیکلی اتفاق سے یہ اتنی حسین دنیا خود بخود وجود میں نہیں آ سکتی. جب وہ غور کرے گا اپنی باڈی میں, بھائی لنگس بھی بن گئے میری باڈی میں کڈنی بھی خود بخود بندر سے کیسے بن گئے, اور بندر کے کہاں سے بن گئے پھر؟ ہم اگر بندر سے بنے ہیں تو بندر کس سے بنا ہے میرے بھائی؟ وہی مجھے یاد آتا ہے, ایک فاحشہ خاتون یہاں بیچاری رہتی تھی, اللہ اس کی مغفرت فرمائے, اگر دنیا سے چلی گئی ہے, زندہ ہے تو اللہ اس کو ہدایت دے. تو وہ دروازے پہ کھڑی رہتی تھی, ایک بندے کو لے کے کہنے لگی مجھے لے کے بھاگ جاؤ. تو بندہ میرے پاس آیا کہ یہ خاتون لڑکی مجھے دعوت دے رہی, مجھے لے کے بھاگ جاؤ. میں نے کہا آپ نے کیا جواب دیا؟ کہتے میں نے کہا میں تجھے لے کے بھاگوں گا, مجھے کون لے کے بھاگے گا؟ مطلب میں تو اس بیچاری کو کوئی ٹھکانہ نہیں دے رہا تھا اصل میں نا, اس کی کوئی بیچاری پہ الزامات لگے ہوئے تھے. تو وہ کہنے لگا تم مجھے ٹھکانہ دے دو. تو کہہ رہا تھا بھائی میں بھی تو بے گھر ہو جاؤں گا نا, میرا ابا مجھے رکھے گا گھر میں؟ تو کہتے ہیں جب اس نے مجھے کہا مجھے لے کے بھاگ جاؤ, تو میں نے کہا مجھے لے کے پھر کون بھاگے گا بھائی, اگر میں تجھے لے کے بھاگوں گا. تو بھائی اگر یہ کڈنی ہمارے بندر کے کڈنی سے
ایوالو ہو کے یہاں آئے ہیں تو سوال پیدا ہوتا ہے بندر کا کڈنی کہاں سے آیا, پھر بندر کا کڈنی کو پچھلی مخلوق سے جوڑنا پڑے گا, اس کا کہاں سے آیا, ہوتے ہوتے ایک وقت آئے گا آپ آئیں گے بھائی ایک سیل تھا, ایک سیل بن کیسے گیا, وہ بھی اتنا پیچیدہ سیل, کروڑ دفعہ بھی اتفاق ہو نا تو ایسا سیل وجود میں نہیں آ سکتا, اربوں خربوں سالوں میں بھی نہیں. پھر اس میں ایسے سافٹ ویئر آٹومیٹیکلی انسٹال ہو گئے, ایوالو ہوتے ہوتے اس میں کڈنی اگنا شروع ہو گئے, واہ واہ واہ, گردے اگنا شروع ہو گئے. بھائی پھینکنی تھی تو اتنی پھینکو جتنی برداشت, وہی ہو گیا. 2 آدمی پھینکو تھے نا, پھینک رہے تھے لمبی لمبی. ایک نے کہا میرے دادا ان کے پاس ایک استبل تھا, گھوڑوں کا نہیں ہوتا استبل, اس میں ایک گھوڑا 500 سال تک دوڑ سکتا تھا, استبل ختم نہیں ہوتا, اتنا لمبا استبل. اس نے کہا پھینک رہا ہے تو پھر ہم بھی پھینکتے ہیں. کہتے ہیں میرے دادا کے پاس ایک نیزہ تھا, یہیں سے چاند سورج کی سیٹنگ کر لیا کرتے تھے, ستارہ ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. اس نے کہا بھائی تو لمبی لمبی پھینک رہا ہے, اتنا لمبا نیزہ وہ رکھتے کہاں تھے؟ اس نے کہا تیرے دادا کے استبل میں رکھتے تھے. صحیح ہے نا. تو پھینک دی لمبی ایتھیس لوگوں نے, آٹومیٹیکلی خود بخود یہ سب کچھ ہوا ہے. بھائی خود بخود کڈنی کیسے اگنا شروع ہو گئے, 2 کڈنی کیوں اگے اور اپنی جگہ جا کے فٹ کیوں ہو گئے, آنکھیں کیسے بن گئی, ناک کیسے بن گئی. ہر عضو میں ایسے سینسر لگے ہوئے ہیں جو اسی کے لیے سوٹیبل ہیں. اور میرے بھائی اگر یہ سب خود بخود بنا ہے تو ہارڈ ویئر بن گیا, سافٹ ویئر کیسے بن گیا؟ ابے اتفاق سے ہارڈ ویئر تو وجود میں آ سکتا ہے, کروڑوں خربوں سال میں بھی ایسا تو ہارڈ ویئر بھی وجود میں نہیں آ سکتا. انسان ہارڈ ویئر اور سافٹ ویئر دونوں چیزوں کا مجموعہ ہے. نہیں آئی میرا خیال ہے بات؟ سافٹ ویئر روح ہے, آنکھ یہ صرف ہارڈ ویئر نہیں ہے, اس کے اندر دیکھنے کی صلاحیت ہے. وہ کیا ہے؟ سافٹ ویئر ہے, اور اس میں وائرس بھی آتا ہے. دماغ ہارڈ ویئر بھی ہے اور اس کے اندر روح کیا ہے؟ سافٹ ویئر, جس سے وہ دماغ سوچتا ہے. اتنا ذہین دماغ اب تک ایسا سافٹ ویئر نہیں ایجاد کر سکا جو سوچے. یعنی انسان کا اتنا ذہین دماغ, وہ اب تک ایسا دماغ روبوٹ کا ایجاد نہیں کر سکا جو خود سوچے. کمال کی بات ہے. اور یہ والا دماغ جو سوچ رہا ہے یہ خود بخود بن گیا. نہیں آئی میرا خیال ہے بات؟ دوبارہ سے بولتا ہوں. دیکھو روبوٹ کے پاس بھی ایک عدد دماغ ہوتا ہے نا بھائی, وہی جو اس کی جو میموری ہوتی ہے. تو کمپیوٹر کے پاس بھی دماغ ہوتا ہے نا, لیکن وہ خود سوچتا ہے, یہ ہم سوچواتے ہیں اس کو, ہم اس کو سمجھاتے ہیں یہ بٹن دبایا نا تو یہ سوچنا ہے تو نے. تبھی اگر روبوٹ کا غلطی سے غلط بٹن دب گیا نا تو تمہیں رکھ کے چماٹ لگا دے گا. وہ ایک کلپ کسی نے بھیجا تھا کہ ایک روبوٹ سب کچھ صحیح بتا رہا ہے, ایک روبوٹ سب کچھ صحیح بتاتا تھا, تو اس کا ایک بٹن دب گیا ایک آدمی سے, وہ اب سچ بولنا شروع کر دی. اس میں سافٹ ویئر ایسے ڈالے ہوئے تھے جو پوچھو گے صحیح بتائے گا. تو اس نے روبوٹ سے پوچھا ہاں بھائی میرا نام کیا؟ اس نے کہا غفار نام ہے تیرا, اور فلانے کا نام کیا ہے, فلانے کا نام کیا ہے, سب صحیح بتا رہے ہیں نا. بڑا خوش ہو گیا. اس نے کہا میرے ابا کا نام کیا؟ کہہ رہے وسیم. کہہ رہے یار میرے ابا کا نام تو ستار ہے. روبوٹ نے کہا نہیں, تیرے اصل ابا کا نام کیا ہے؟ وسیم ہے. اب یہ ٹینشن میں آ گیا, یار پبلک کے سامنے میری بےزتی ہو رہی ہے. تو اس نے روبوٹ سے پوچھا کہ یار یہ کوئی واٹس ایپ پہ پرانا کلپ ہے, کسی نے مجھے بھیجا تھا, یہ میرا اپنا لطیفہ نہیں ہے, یہ کہیں سے کلپ آیا تھا. تو اس نے پوچھا کہ یار اگر میرا ابا وسیم کے بجائے غفار ہے فار ایگزامپل, تو میری ماں نے بتایا کیوں نہیں مجھے؟ تو روبوٹ کہتا ہے کم بخت بتاتی پکڑی نہیں جاتی, اس لیے بتایا ہی نہیں اس نے. تو کوئی بھی بٹن دب جائے. ایسے روبوٹ اتنے ذہین ہوتے نہیں ہیں. آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی ضروری نہیں ہے کہ ہر چیز, وہ تو گوگل سے معلومات لے گی نا. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہاں سے نالج لیتی ہے؟ گوگل سے لے کے مرج کر کے مارکیٹ میں ڈال دیتی ہے. اگر گوگل پہ ہی غلط کسی نے ڈالی ہے معلومات تو وہ تھوڑی صحیح بتائے گی آپ کو. تو میرے بھائی ہارڈ ویئر بھی ہے انسان میں اور سافٹ ویئر بھی ہے. سانس لیتا ہے, ایک پورا سسٹم. ایک انڈین ہے, بڑے زبردست اس کی ویڈیوز ہوتی ہیں. اس نے جو زمین بننے کا پروسیس ہے نا, کیا نام ہے یار اس کا, نام بھول جاتا ہوں, بڑی زبردست معلومات ہوتی. ابے نہیں یار, ایک ہے بڑا ملینز میں, اس کے ایک کلپ ملینز میں جاتا ہے.
डोराडी, अबे नहीं होए, वो बड़ा स्टाइल में बोलता है। हाँ, उससे किसी ने पूछा खुदा है या नहीं, तो उसने कहा हो सकता है हो सकता है ना हो। ना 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 मेरे भाई, यहाँ आप डंडी मार रहे हो, यहाँ आप क्या कर रहे हो, आपकी अपनी जो मालूमात आप हमारे साथ शेयर कर रहे हो, उन मालूमात वो पुकार पुकार के कह रही है कि खुदा है, तो आप इसमें डंडी ना मारो। आप जो नॉलेज दे रहे हो ना साइंस की हमें, मिसाल के तौर पर उसने क्या नॉलेज, जबरदस्त नॉलेज दी उसने कहा ये जमीन ऐसे आग का गोला थी, फिर सूरज से अलग हुई, फिर यूं हुई, फिर फलाना सारी चीजें ना, इनमें एक प्रोसेस भी अगर आगे पीछे होता तो इंसान वजूद में नहीं, जिंदगी वजूद में नहीं आती। अब एक आखिरी प्रोसेस रह गया था, जमीन को 23 डिग्री झुकाना। अब जो सैयारे हैं ना, ऐसे सीधे सीधे जमीन के गिर्द घूमते हैं। चांद तो ऐसे जमीन के गिर्द घूमता है कि जो हिस्सा इसका रोशन है क़यामत तक वही रोशन रहेगा, दूसरे हिस्से पे सूरज की रोशनी पड़ती नहीं है, लिहाजा मौसमी तब्दीलियां नहीं है। लेकिन जमीन का हिसाब कैसा है, जमीन ऐसे नहीं घूम रही, जमीन झुकी भी घूम रही है। उसका नतीजा क्या निकलता है, जब इस तरह घूमती है तो जब 6 महीने सूरज यहां ज्यादा पड़ता है, इधर गर्मी उधर सर्दी, फिर घूम के जब उधर आती है तो ये वाला हिस्सा सामने हो जाता है, इधर गर्मी उधर सर्दी, इसी से दिन रात छोटे होते हैं। तो ये कितना बड़ा सवाल है भाई, कौन है जिसने जमीन को 23 डिग्री झुकाया है? और सैयारे नहीं, सितारे नहीं झुके हुए इस तरीके से, जमीन झुकी हुई है। और अगर ये ज्यादा झुक जाती तो मौसमी तब्दीलियों में डिफरेंस बहुत ज्यादा हो जाता, कम झुकती तो बहुत कम होता, जो सूटेबल नहीं था इंसान के लिए। इतने तमीज से झुकी है। तो उसने इसका जवाब दिया कि एक सितारा, एक जमीन ऐसे घूम रही थी तो एक कोई बड़ा सितारा सैयारा आके टकराया, धाड़ करके जमीन क्या हो गई, टेढ़ी हो गई। उस वक्त से टेढ़ी टेढ़ी ही चल रही है। जैसे वो बुजुर्ग उड़ रहे थे ना, एक बुजुर्ग थे, अभी लतीफे ज्यादा आ रहे हैं आज बयान में। एक बुजुर्ग थे, वो बीवी के सामने शो मारते थे कि मैं बहुत बड़े नेक हूं, बीवी मानती नहीं थी, जल्दी जल्दी फॉरवर्ड करके चला रहा हूं। तो एक दिन उन्होंने करामत दिखाई, उड़ते हुए गए ना, तो बीवी ने कहा देखो बुजुर्ग तो वो होते हैं जो भी उड़ते हुए जा रहे थे। उसने कहा वो मैं ही तो था, उसने कहा तभी टेढ़े उड़ रहे थे। तो औरत नहीं मानती अपने शौहर को, सही है ना, औरत नहीं मानती। तो उन बुजुर्ग जो टेढ़े उड़ रहे थे उनको तो किसी ने से नहीं टकराए होंगे, लेकिन जमीन जो इतनी टेढ़ी हो गई तो इस पे माहिरीन कहते हैं कि कोई बहुत बड़ा कोई यहाँ आके टकराया था, धाड़ करके क्या हो गई, टेढ़ी हो गई। और उससे फिर मौसम बदल गए और ये हो गया, और फिर जिंदगी के आसार पैदा होना शुरू हो गए। भाई साहब, खुद ब खुद खुदा की कसम कुछ भी नहीं हो रहा। इतना ऐसा इत्तेफाक कि ऐसे टेढ़ी हो जाए और ऐसे पानी पैदा हो जाए और बारिशें होना शुरू हों और नबातात पैदा होना शुरू हो, और इस जमीन के अलावा कहीं भी ये नहीं है। ये हुस्ने इत्तेफाक नहीं है। और फिर जमीन पे एक जानदार पैदा नहीं हो रहा, पैदा ही इतने करोड़ों खरबों किस्म की चीजें दरियाफ्त हो चुकी हैं।